بلکی معروف مادمی در سنگت مادمی دستہ خدیجت مکبرہ نجف آباد سلام بھائی زبار قاظم علی ان کے فرق پان مشہور معروف مادمی سنگت معروف خان خشبو حاجی اقبال جناب ام المصیب لیا سلام بھائی یا حسین بھائی صابر علی موجود ہیں انشاءاللہ وہ مارگاہ عالمین میں ماتمداری کے لیے تشریف لے کے آئیں گے بر محمد علی محمد غلام تر صلوات قبولیت صفیہ زیارت غلام تر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کل حجت کے حسین صلوات کا ہے وہ اللہ پای فی حاضر ساتھ سے وفی کی مسئلہ من ساتھ اللہ بنہا بلیم بحافظ و بقائد و مناصر و مدن اللہ وائن حتا تسکنہ و رزقہ تون و تمکی و فی حتن اللہ یا رب محمد و آل محمد فچل فرد اپنے آل محمد تمام دی قبولیت وستے بیواز بلند صلوات حق زینب نارو معصومہ تدبیر کو وطن پجایا سب سمجھا وطن جو شاہد حق زینب نارو معصومہ تدبیر کو وطن پجایا تدبیر کو وطن
ਦੇਵੇਰ ਕੋ ਮਤਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਸਾਡਾ ਸਾਜਾ ਮਤਾਨ ਦਸ਼ਾਨੇ ਅੱਗੇ ਜ਼ੈਨ ਬਨਾਰੋ ਪਾਸੋਮਾ ਦੇਵੇਰ ਕੋ ਮਤਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਸਾਡਾ ਸਾਜਾ ਮਤਾਨ ਦਸ਼ਾਨੇ ਵਾਹ।
Yeah.
I'm not afraid.
अजब लगे
اللهم صل وسلم.